दोस्तों, मैं हूं इजाज़ शरीफ और आप देख रहे हैं यूट्यूब पर चैनल मेरा इजाज़ टेक्निकल एडवाइज़र। यूँ तो गुज़िश्ता 61 सालों में आईएमएफ के सूदी कर्ज़ा जाती निज़ाम का ये 22वां प्रोग्राम है, लेकिन इस प्रोग्राम के छठे जायज़े के बाद फ़कत 1.1 अरब डॉलर सऊदी कर्ज़ की मंजूरी पर जिस तरह खुशी के शादियाने बजाए जाएंगे और मसरत के ढोल पीटे गए हैं, मंज़िल पहले नहीं देखा जाता था। लेकिन सबसे तकलीफ़, दुख और अज़ियत कौम की रगों में सूद लहू की तरह दौड़ने लगे, इसकी हुर्मत का तसव्वुर ख़त्म हो जाए और लोग बाहैसियत कौम अल्लाह की वईद से ना डरें, तो फिर एक दिन यही मरला आ ही जाता है कि कौमी सतह पर हलाल व हराम की तमीज़ मिट जाती है। पाकिस्तान में बैंकिंग के आगाज़ से लेके गुज़िश्ता 3 दहाई पहले तक बैंक हमेशा अपने इश्तिहारात में सूद की जगह लफ्ज़ मुनाफा लिखा करते थे कि इन्हें इल्म था कि अगर इन्होंने बराह रास्त सूद का लफ्ज़ इस्तेमाल किया तो लोग शायद इनके बैंकों का रुख ना करें। इसी तरह जब हर साल स्टेट बैंक शरह सूद का ऐलान करता तो कभी भी सूद का लफ्ज़ इस्तेमाल न करता, बल्कि शरह मुनाफा की सुर्खियाँ अखबारात में लगाई जाती। अंग्रेज़ी अखबारात में भी लफ्ज़ इंटरेस्ट इस्तेमाल नहीं होता था, बल्कि प्रॉफिट। ये दुख तो उस वजह से दुरुस्त है कि हम बाहैसियत कौम सूद की सूरत खंजीर के गोश्त से भी बुरी चीज़ खाने पर मजबूर हो चुके हैं, लेकिन अब हमें इससे बिल्कुल कराहत भी महसूस नहीं होती। हमें अंदाज़ा तक ही नहीं हो रहा कि हम दानास्ता या नादानास्ता तौर पर अल्लाह और इसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुकाबले में बराह रास्त जंग में शरीक तो बरसों से थे, लेकिन अब हमने डिटाई के साथ इस पर फ़ख्र भी करना शुरू कर दिया है। मगर इस मजहबी तनाज़र से बरअक्स हम बदतरीन सवाल ये है कि हम जिस आईएमएफ के प्रोग्राम पर फ़ख्र कर रहे हैं और जिस कर्ज़े के मिलने पर हमारी जो हैं वो बातें खुली जा रही हैं, क्या ऐसे प्रोग्राम ने दुनिया के किसी दूसरे मुल्क को आज तक फ़ायदा पहुंचाया है? कोई एक ऐसा मुल्क है जो आईएमएफ के ऑक्टोपस वाले शिकंजे में फंसा और फिर कभी अपनी माशी तरक्की का ख्वाब पूरा कर सका? आईएमएफ प्रोग्राम दरअसल आलमी सूदी निज़ाम के एक शानदार जाल का नाम है जो 1945 के ब्रिटेन वुड मायदे के बाद फैलाया गया। इस शिकंजे का आगाज़ दरअसल जंग अज़ीम अव्वल के बाद से ही कर दिया गया था। जंग अज़ीम अव्वल से पहले कर्ज़ और इस पर सूद एक इनफरादी अमल होता था। हर कोई अपनी ज़रूरियात के मुताबिक किसी महाजन, सूदखोर या बैंक से कर्ज़ा लेता और इस कर्ज़ पर सूद अदा करता था। कहीं कहीं तारीख़ में बादशाह और हुकूमतों के कर्ज़ लेने के किस्से भी हमें मिलते हैं, लेकिन वो भी अपने ही शहरों से कर्ज़ों की बाबत हैं। इसकी अहम तरीन मिसाल 1694 में इसकी अहम मिसाल 1694 के इंग्लैंड की है, जिसने फ्रांस के ख़िलाफ़ अपनी बड़ी इत्तेहादी जंग ग्रैंड अलायंस वार की वजह से पार्लियामेंट फंड्स इकट्ठा करने के लिए बैंक ऑफ इंग्लैंड का चार्टर मंजूर करते हुए अवाम को अपना सरमाया बैंक में रखने का रास्ता दिखाया और फिर इसी सरमाए को इस्तेमाल करते हुए तवील जंग लड़ी गई। यहीं से दुनिया में हुकूमतों के अंदरूनी कर्ज़े के तसव्वुर का आगाज़ हुआ। किस कदर मज़ाक़ खेज़ बात है कि
عوام سے یہ کہا کہ بینک میں سرمایہ رکھنے کو کہا گیا کہ تمہیں سود کی صورت میں منافع ملے گا، پھر حکومت نے وہ سرمایہ خود استعمال کیا اور انہی عوام پر ہی ٹیکس لگا کر انہیں سود کی صورت منافع ادا کیا۔ اس گورکھ دھندے میں ایک عام آدمی کو بس اتنا سمجھ میں آیا کہ وہ بینک میں پیسے رکھے گا تو اسے گھر بیٹھے سود کی صورت رقم ملتی رہے گی۔ یہ الگ بات ہے کہ یہ رقم اسی نے ٹیکسوں کی صورت حکومت کو ادا کی ہوتی ہے، مگر اس صورت کے ساتھ ہی ملکوں کے سودی نظام، معاشی نظام، یہ سب جڑے ہوئے ہیں مضبوطی کے ساتھ۔ پہلے کسی شخص کے پاس اگر اپنی ضروریات سے کئی گنا زیادہ سرمایہ موجود ہوتا تھا تو وہ ضرورت مندوں کو قرض دے کر سود وصول کرتا تھا اور اپنی زندگی بغیر کسی کام کیے گزارتا رہتا تھا۔ لیکن اس بینکاری نظام کے آنے کے بعد اب اگر کسی کے پاس صرف چند 100 روپے بھی فالتو موجود ہیں تو وہ اس امید پر بینک میں جمع کروا دیتا ہے کہ اسے چند روپوں کی صورت میں سے ہی منافع یا سود تو ملتا رہے گا۔ اندرونی قرضوں کے اسی آغاز نے بینک آف انگلینڈ کے سرمایہ داروں کی برطانیہ کے معاشی نظام کے اسی آغاز نے بینک آف انگلینڈ کے سرمایہ داروں کو برطانیہ کے معاشی نظام کا کرتا دھرتا بنا دیا۔ انگلینڈ جنگ میں اپنا سب سرمایہ گنوا بیٹھا اور تاریخ میں پہلی دفعہ ایسا ہوا کہ کوئی حکومت اپنی ہی عوام کے سرمایہ کی مقروض ہو گئی۔ اس قرضے کی ادائیگی کا وعدہ حکومت نے براہ راست عوام سے نہیں بلکہ بینک سے کیا ہوا تھا۔ اس بینک آف انگلینڈ عوام کے سرمایہ کا محافظ اور کاروباری نمائندہ بن کر تاج برطانیہ کے پاس پہنچا اور اس قرض کی واپسی یاد دلائی گئی۔ اس دور میں لوگ سونے اور چاندی کے سکوں میں کاروبار کیا کرتے تھے۔ حکومت کے لیے ان کی ادائیگی تو بہت مشکل تھی کیونکہ حکومت کا دیوالیہ نکل گیا تھا۔ سود خور بینکاروں نے ایک تجویز سامنے رکھی۔ یہ تجویز دراصل صدیوں سے یہودی سناروں کے کاروبار سے تھی۔ یہودی سرمایہ دار لوگوں کا سونا اپنے پاس امانتاً رکھتے اور اس کے بدلے ایک کاغذ کی رسید دیتے۔ اس شخص کا اتنا سونا میرے پاس امانتاً موجود ہے اور وہ شخص اس رسید کو دکھا کر اس کاغذ کو بیچ کر گندم، چاول، کپڑے، جوتے وغیرہ خریدتا تھا۔ یوں بازار میں سونا اور چاندی کے سکے نہیں بلکہ یہودی سناروں کے کاغذ چلتے تھے۔ بینک آف انگلینڈ نے تاج برطانیہ کو مشورہ دیا کہ اگر آپ ہمیں ایسے ہی کاغذات جاری کرنے کی اجازت دیں تو اس بات کی ذمہ داری لیں کہ ہم اس کاغذ کے بدلے اتنے سونے یا چاندی کے سکے ادا ہوں گے تو ہم عوام کو یہ کاغذ دے کر مطمئن کر سکتے ہیں اور عوام انہی کاغذوں کی بنیاد پر خریداری کرتے رہیں گے۔ اس طرح انسانی تاریخ میں پہلی دفعہ ایک پرومیسری نوٹ یا کاغذی کرنسی جاری کرنے کا اختیار بینک آف انگلینڈ کو مل گیا اور ملکی سطح پر سودی بینکاری کی بھی بنیاد رکھ دی گئی اور اندرونی حکومتی قرضے کا تصور بھی شروع ہو گیا۔ اب کسی ایک ملک کے عوام نہ چاہتے ہوئے بھی ایک سودی نظام کے شکنجے میں آ گئی، لیکن غیر ملکی قرضوں کا آغاز جنگ عظیم اول میں اتحادی افواج کی فتح کے بعد ہوا۔ مائدان جو 1919 میں ہوا تھا، اس کے تحت
مفتح افواج نے مفتح جرمنی اور 32 ارب ڈالر کا قرضہ بصورت تاوان نافذ کر دیا، اور ساتھ ہی یہ شرط بھی رکھی کہ یہ قرضہ غیر ملکی کرنسی میں ادا ہوگا۔ جرمن حکومت نے قرض کی ادائیگی کے لیے زیادہ سے زیادہ غیر ملکی کرنسی جو سونے اور چاندی میں تھی، اس کو خریدنے کے لیے کاغذی نوٹ چھاپنے شروع کیے، جس سے اس قدر افراط زر بڑھا کہ جرمن مارک کی قیمت بالکل ختم ہو گئی۔ اب جرمنی نے 1923 میں قرضے کی ادائیگی کے بدلے اپنا خام مال دینا شروع کر دیا۔ کئی دفعہ جب ایسا ہوا جرمنی خام مال بھی مہیا نہ کر سکا تو فرانس، بیلجیم اور جرمنی کے کوئلے کے ذخائر پر قبضہ کر کے جرمنی نے 1923 میں قرضے کی ادائیگی کے بدلے اپنا خام مال دینا شروع کر دیا۔ کئی دفعہ جب ایسا ہوا کہ جرمنی خام مال بھی مہیا نہ کر سکا، فرانس اور بیلجیم نے جرمنی کے کوئلے کے ذخائر پر قبضہ کر کے قرضے کی قسط وصول کی۔